बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम, दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मेहरबां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको साल नौ का सलाम अर्ज़ करता है। दुआ है कि अल्लाह करीम नए साल को मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स के लिए, सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए और मेरे सराहने वालों के लिए एक मुतबर्रक बाबरकत साल बना दे। अल्लाह करे कि आपके दामन में मुराद के ऐसे फूल खिलें जिनको कभी हिजा ना आए। अल्लाह ताला हमारी बस्तियों पर, आपके घरों पर, आपके आंगनों पर, आपके जानो माल, आपकी औलाद, सदा अल्लाह ताला आपको बरकतों से नवाजे रखे। नया साल मुबारक हो। ये मेरा आज 2023 का पहला व्लॉग है आपकी खिदमत में। पाकिस्तान की सियासत में कभी कोई इन होता है, कभी आउट होता है, किसी को मात होती है और कभी किसी को शाहमात हो जाती है। पीडीएम की 13 जमातें एक दूसरे से जुड़ी हैं अपने अपने मफाद की खातिर, और इनका मुश्तरका एक ही हरीफ है और वो है इमरान खान। नाज़रीन, अभी खबरें गर्म हैं कि नून लीग के साथ हाथ हो गया है और आसिफ अली जरदारी कमाल की चाल चल गए हैं और उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी को, अपने लख्ते जिगर को, बीबी के वारिस को आइंदा पाकिस्तान का वजीर आजम बनाने के लिए बाकायदा तौर पर लॉबिंग शुरू कर रखी है और जोड़ तोड़ भी कर रखा है, और उनको किसी जानिब से ये यकीन दहानी भी करा दी गई है कि जनाब तैयार हो जाएं, बिलावल के सर पर वजारत उज़्मा का ताज सजा दिया जाएगा। इस पर बात होगी। और साथ ही साथ इमरान खान जो एक अरसा खामोश रहे एक वज़ादारी में, अब वो खुलकर बोलने लगे हैं। और अब उन्होंने क्या कहा कि जनरल बाजवा ने आखिरी लम्हे मुझसे क्या कहा, क्या धमकी आमेज ब्लैकमेलिंग की बात की, और इसके जवाब में इमरान खान ने उन्हें क्या कहा, इस पर बात होगी। सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से बात करते हैं। हुसैन हक्कानी के हवाले से इंकशाफ हुए हैं कि इमरान खान ने भी इस पर कहा था कि अभी मेरी हुकूमत थी तो अमेरिका में हुसैन हक्कानी को मेरे ही खिलाफ लॉबिंग के लिए और जनरल बाजवा का इमेज बेहतर करने के लिए बाकायदा तौर पर हायर किया गया था। अभी इसकी बाज़गश्त कम ना हुई थी, पता ये चला कि हुसैन हक्कानी ही के थ्रू बिलावल भुट्टो जरदारी की अमेरिका के ताकतवर हलकों के अंदर लॉबिंग की बाकायदा तौर पर मुहिम आगाज उसका किया गया, और बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए ये खास एहतमाम किया उनके बाबा आसिफ अली जरदारी ने, और ये बावर कराने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान में आइंदा बिलावल भुट्टो जरदारी से बेहतर कोई और इंतखाब नहीं हो सकता क़यादत के लिए। और आपने देखा, नोट किया कि पीपल्स पार्टी के लीडरान कराम की बड़ी तादाद ने पे दर पे बयान देने शुरू कर दिए कि अगला वजीर आजम बिलावल भुट्टो जरदारी होगा, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजीर खारजा बनते ही बैरून मुल्क दौरे किए और अमेरिका वो मुतअद्दिद बार जा चुके हैं। अब यहाँ नून लीग परेशान नजर आती है कि ये उनके साथ क्या हो गया। जी हाँ, मुश्किल वक्त जो था, एक बड़ी नाजुक घड़ी में जब इमरान खान को चलता किया आसिफ अली जरदारी ने, बाकायदा उसके लिए उन्होंने एक प्लानिंग की थी, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो शहीद बीबी की बरसी पर यह कह दिया है कि इमरान खान, तुम्हें अमेरिका ने नहीं निकाला, तुम्हें बिलावल भुट्टो ने तुम्हारे खिलाफ साजिश की थी। तो ये बरमला इतराफ था उनका। लेकिन अब क्या है कि मुश्किल फैसलों की जद में खड़ा कर दिया उन्होंने नून लीग को, पीडीएम की बाकी जमातों को निशाने पर शहबाज शरीफ हैं, और अब नून लीग के निजी हलकों में उनके वज़रा ये कहने लग पड़े हैं, फट पड़े हैं कि हमारे साथ बहुत बुरा हुआ है, हमें इस वक्त हुकूमत में नहीं आना चाहिए था। लेकिन आपने गौर किया कि आसिफ अली जरदारी ने कोई ऐसी वजारत पीपल्स पार्टी के लिए नहीं ली जो बराह रास्त अवामी अताब का निशाना बने। यानी वजारत खजाना है तो वो नून लीग के पास, वजारत पेट्रोलियम है तो वो नून लीग के पास, वजारत दाखिला है तो वो नून लीग के पास। अब अपने बेटे के लिए उन्होंने चुनी वजारत खारजा, यानी मुल्कों फिरे, अपनी इमेज बिल्डिंग करे, अपना सीवी जमा कराए और फिर आइंदा वजीर आजम की दौड़ में शामिल हो जाए।
لیکن اب جی رانا عظیم ہیں پاکستان کے ایک بڑے متحرک جرنلسٹ ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ امریکہ میں جس لابنگ فرم کے ساتھ آصف علی زرداری نے ٹھیکہ کر رکھا تھا کہ میرے بیٹے کی آئندہ وزارت عظمیٰ کی راہ ہموار کی جائے، اس فرم نے جواب دے دیا ہے یہ کہہ کر کہ پاکستان میں جو سروے کروائے جا رہے ہیں ان کے مطابق تو عوام کا اس بار موڈ کچھ اور نظر آ رہا ہے، تو کوئی راہ ہموار نہیں ہوتی ہمیں نظر آتی بلاول بھٹو زرداری کے آئندہ وزیر اعظم بننے کی۔ اور اگر آئندہ الیکشن میں جب بھی ہوتے ہیں پاکستان میں، اگر وسیع پیمانے پر کوئی عوامی مینڈیٹ کی توہین کی جاتی ہے، دھاندلی کی جاتی ہے، انجینئرنگ کی جاتی ہے، تو امریکن فرم نے یہ واضح کیا ہے آصف علی زرداری پر کہ اس کا رد عمل عوام کی جانب سے بہت شدید آنے کی توقع ہے۔ اس لیے ہمیں اس گھڑی تو بلاول بھٹو زرداری کی لابنگ ہمارے لیے کوئی آسان کام نہیں ہے۔ تو گویا ابھی تک تو بلاول بھٹو کی وزارت عظمیٰ جس طرح کہا جا رہا تھا کہ آئندہ ان کی باری ہے، ابھی فی الحال اتنی بھی آسان نظر نہیں آتی۔ نون لیگ کی صفوں سے آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں کہ آصف علی زرداری نے ہمارے ساتھ کر دیا ہے ہاتھ۔ اب آتے ہیں عمران خان کے حوالے سے، جس طرح شروع میں نے کہا کہ ایک عرصہ وہ خاموش رہے جب ان کی وزارت عظمیٰ گئی، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی، انہوں نے اس کو رجیم چینج آپریشن کا نام تو دیا، انہوں نے اس کو امریکی مداخلت اور سازش تو کہا، لیکن وہ دانستہ خاموش رہے پاکستان میں کسی شخصیت کا نام لینے میں۔ لیکن اب وہ برملا باتیں کر رہے ہیں عمران خان آئے روز، اور حال ہی میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جنرل باجوہ نے ان کو آخری جو لمحات تھے، آخری ملاقات کہہ لیں، اس میں یہ کہا کہ جناب آپ کے بندوں یعنی آپ کے وزیروں کی، پی ٹی آئی کے سرکردہ رہنماؤں کی ہمارے پاس فائلیں ہیں، ان کی کرپشن کی کہانیاں ہیں، ویڈیوز بھی ہیں۔ اور آپ عمران خان کہتے ہیں کہ مجھے جنرل باجوہ نے کہا آپ تو خود پلے بوائے ہیں سرکار، یعنی یہ ایک کھلی دھمکی کہہ لیں اس کو، بلیک میلنگ تھی کہ جناب آپ بھی ہماری زد میں ہیں کہ آپ پلے بوائے ہیں۔ تو اس پر عمران خان کہتے ہیں کہ میں نے جنرل باجوہ کو جواب دیا کہ ہاں میں پلے بوائے رہا ہوں۔ ناظرین، اس پر بات ماضی میں بھی ہو چکی ہے متعدد بار کہ عمران خان نے اپنی سوانح عمری میں بھی اور متعدد انٹرویوز میں بھی کبھی انہوں نے اپنی زبان سے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ کوئی بڑے ہی متقی ہیں، پہنچے ہوئے۔ وہ یہ اعتراف اپنی زبان سے کرتے ہیں کہ میں ایک عالم تھا، ایک عمر کا دور تھا کہ جب میں رسیا تھا ایسی باتوں کا اور میں پلے بوائے رہا ہوں۔ لیکن کیا کوئی انسان جب بھی اس کو ہدایت ملے تو وہ تائب نہیں ہو سکتا؟ اور جب بھی کوئی انسان سچے دل سے اپنے رب کی جانب لوٹ آتا ہے تو رب تو کہتا ہے کہ آ میرے بندے میری جانب لوٹ کے، زمین اور آسمان کے بیچ جتنا ہلا ہے تو وہ بھی گناہوں سے بھر کر لے آنا، تو میں تیرے گناہوں پر معافی کا قلم پھیرنے پر قادر ہوں۔ اور یہ بھی تو میرے رب کا فرمان عالی شان ہے کہ کوئی کتنا ہی گناہ گار کیوں نہ ہو، جب وہ سچے دل سے اپنے رب کے حضور گڑ گڑا کے توبہ کر لیتا ہے تو رب اس کو ایسے ہی معاف کر دیتا ہے کہ جیسے ابھی ابھی اس نے ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہے۔ تو اگر عمران خان نے ماضی میں کچھ کیا ہے، تو اگر آج اللہ نے ان کو ہدایت دی ہے، اگر وہ تائب ہو چکے ہیں، ایک پاکیزہ اور صاف ستھری زندگی گزارتے ہیں، تو اس میں کیا ان کے ماضی کو بار بار دہرانا؟ کوئی بھی شخص ہو، عمران خان کی بات نہیں ہم کرتے، کوئی بھی شخص قطع نظر کہ اس کا ماضی کیا رہا ہے، کل تک وہ کیا کرتا رہا ہے، اگر آج وہ توبہ کر کے ماضی سے تائب ہو جاتا ہے، تو جب دو جہانوں کا رب جو سزا اور جزا پر قادر ہے وہ کہہ دیتا ہے، نوید سناتا ہے کہ جا میرے بندے میں نے تیرے گناہوں پہ معافی کا قلم پھیر دیا، تو پھر ہم انسان کیا تاب ہے، کیا مجال ہے، ہم معاف کرنے کو ہی تیار نہیں ہوتے۔ اور اب یہ جتنا طوفان ہے عمران خان کے خلاف حالیہ دنوں میں آڈیوز کا، ویڈیوز کا، اور جس طرح صحافی پاکستان کے نیشنل میڈیا پر پرائم ٹائم کے اندر بیٹھ کر
چسکے لگا لگا کر مسالے دار گفتگو کرتے ہیں، کیا ان کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت ہے کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے کچھ دیکھ رکھا ہے؟ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے زمانے میں سب کچھ ممکن ہے، اور اب تو ایک یہ کوئی اور ہی کہانی رخ اختیار کر لی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ صرف عمران خان نہیں جناب، سب کی ویڈیوز موجود ہیں۔ تو پھر کیا اس گندے گھناؤنے کھیل کو ہمیں سب کو مل کر اس کو رد نہیں کر دینا چاہیے؟ کیا 22 کروڑ پاکستانیوں کو غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ نہیں کہہ دینا چاہیے کہ ہمیں کسی کی نجی زندگیوں کے ساتھ، گناہوں کی پوٹلیوں کے ساتھ ہمیں کچھ بھی غرض نہیں ہے؟ ہمیں تو غرض ہے کہ پاکستان کا مستقبل کیا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا نئے سال 2023 کا پہلا ولاگ، اس دعا کے ساتھ کہ خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، اور یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے برسوں، خزاں کو گزرنے کی بھی یہاں سے مجال نہ ہو۔